अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह नबा आज का हमारा लेसन है तजवीद और हिफ्ज़ का, आयत 21 से आयत 25 तक। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत 21 देखें। इन्ना, यहाँ पे जो लफ्ज़ आया है इन्ना, नून मुशद्दद है, नून मुशद्दद को गुन्ना करके पढ़ते हैं, लेकिन ज़बर है इसके ऊपर, नून के ऊपर, तो इसको लंबा नहीं करेंगे, जल्दी पढ़ेंगे। इन्ना, ठीक है, झटका भी नहीं देंगे। बहुत से लोग यहाँ पे झटका दे देते हैं, तो कैसे पढ़ेंगे? इन्ना, बस ऐसे। ना लंबा हो जाता है तो वो हरूफ मद्दा बन जाएगा, तो ये रॉन्ग तरीके से पढ़ना होगा। तो कैसे पढ़ेंगे? इन्ना, बस ऐसे। अगला वर्ड देखें, जहन्नमा, यहाँ पर भी नून मुशद्दद है, गुन्ना करेंगे, ठीक है। जहन्नमा, मीम को जल्दी पढ़ेंगे लेकिन इसको खींचेंगे नहीं। यहाँ पे सब तरफ क्या है? ज़बर हैं, चारों लेटर पर ज़बर हैं, तो इनको जल्दी पढ़ेंगे। नून मुशद्दद है लेकिन यहाँ पर गुन्ना करेंगे, ठीक है। अगला वर्ड देखें, कानत, काफ के साथ अलिफ लगी हुई, यहाँ पे अलिफ मद्दा का रोल हो रहा है, इसको 2 हरकत खींचेंगे, का, ठीक है, का, और फिर नून को ता में मिलाकर पढ़ेंगे। ता के ऊपर जब सुकून होती है तो उसको हम्स के साथ पढ़ते हैं, कानत, इस तरीके से। अगला वर्ड देखें, मेर, यहाँ पर राब के ऊपर सुकून लगी है, लेकिन रा से जो पहले है लेटर, रा से जो पहले है जो लेटर मीम है, इसके नीचे ज़ेर आ रही है, लेकिन इसको बारीक नहीं पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर स्वाद आ रहा है, तो रा साकिन के ये रूल में से है। रा साकिन से पहले ज़ेर है लेकिन अगला लेटर स्वाद आ रहा है, इसीलिए रॉ को हैवी पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे रॉ हैवी रहेगी। मेरो स्वाद, स्वाद हैवी लेटर है, अलिफ मद्दा के साथ आया है, इसको 2 हरकत खींचेंगे, और फिर दाल को भी वफ़ की सूरत में, दाल के ऊपर जो तनवीन है, इसको वफ़ की सूरत में ये अलिफ मद्दा हो गई। कैसे पढ़ेंगे? मेरो स्वाद, इस तरीके से। अगली आयत देखें, आयत 22, लित्तागीन, लाम को तो में मिला के पढ़ेंगे, लित, और तो के ऊपर खड़ी ज़बर लगी, इसको 2 हरकत खींचते हैं, और तो हैवी लेटर है और गैन भी हैवी लेटर है। लित, तो के लिए ज़बान को मोटा करेंगे, लित, तो इस तरीके से, ठीक है। और फिर यहाँ देखिए गैन के साथ या मदिया आई है, या सुकून है ना, उससे पहले ज़ेर आ रही, तो या मदिया का यहाँ पे रूल हो रहा है, 2 हरकत खींचेंगे। ले तो गीना, नून के ऊपर ज़बर है, इसको जल्दी पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत से लोग यही मिस्टेक करते हैं, यहाँ पर ले तो गीना ऐसे पढ़ देते हैं, तो ये रॉन्ग है। नून को लंबा नहीं करेंगे, ज़बर लगी है, इसको जल्दी पढ़ेंगे, ले तो गीना, ऐसे। अगला वर्ड देखें, माआबा, मीम के ऊपर ज़बर लगी है, इसको जल्दी पढ़ेंगे, और मीम के साथ अलिफ आई है, उसके ऊपर खड़ी ज़बर है, तो इसको 2 हरकत खींचेंगे, ऐसे करके, ठीक है। और फिर बा जो है तनवीन इसके ऊपर है, लेकिन वफ़ की सूरत में ये अलिफ मद्दा हो जाएगी, माआबा, इस तरीके से। अगली आयत देखिए, आयत 23, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर लगी है, तो लाम को 2 हरकत खींचेंगे, और फिर बाकी नीचे ज़ेर लगी है, इसको जल्दी पढ़ेंगे। सा हरूफ लिसविया है, सॉफ्टली पढ़ेंगे, और इसके साथ या मदिया का रूल हो रहा है, इसको 2 हरकत खींच के पढ़ेंगे, लाबिसी, इस तरीके से, ठीक है। लाबिसीना, नून के ऊपर ज़बर है, इसको जल्दी पढ़ेंगे, लाबिसीना। अब यहाँ देखें, अगला वर्ड देखें, फ़ी, फ़ा के साथ या सुकून आई है और फिर उससे पहले ज़ेर आई है, तो यहाँ पर या मदिया का रूल हो रहा है, फ़ी, इसको 2 हरकत खींचेंगे, ठीक है। और यहाँ पर हा के साथ में अलिफ मद आई है, तो हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा जो है अलिफ की शक्ल में अगर अगले कलमे में आए तो यहाँ पर मद्दे जायज़ का रूल हो रहा है, ठीक है। तो हुरूफ मद्दा, ये देखिए हा के साथ अलिफ मद्दा लगी हुई ना, तो हुरूफ मद्दा है। जस्ट उसके बाद ही जो है हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा अगर असली शक्ल में नहीं हो, अलिफ की शक्ल में हो,
اور اگلے کلمے میں ہو تو یہاں پر مد جائز کا رول اپلائی ہوگا. تو اس کو 4 حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. فیہا اس طریقے سے. پھر یہ رول ہو گیا. یہاں اگلا ورڈ دیکھیں احقاب. الف کو ہا میں ملا کے پڑھیں گے اور ہا اور دو چشمی ہا میں فرق یہی ہوتا ہے کہ دو چشمی ہا کو آرام سے اسموتھلی پڑھتے، لیکن یہ جو جیم والا جو ہا ہوتا ہے اس کو پڑھتے وقت تھوڑا ہمس کے ساتھ اس کو ادا کرتے ہیں، جیسے اخ اس طریقے سے. احقاب. قاف ہیوی لیٹر ہے، اس کو پڑھتے وقت آواز کو ہیوی کریں گے. الف مدہ کے ساتھ آیا ہے تو 2 حرکات کھینچیں گے قاف کو، اور پھر با کے اوپر تنوین لگی لیکن وقف کی صورت میں یہ الف مدہ ہو جائے گا. کیسے پڑھیں گے؟ احقاب. اگلی آیت دیکھیں، آیت 24. لام آیا اس کے ساتھ الف بھی لگی ہوتی ہے تو اس سے لام الف بولتے ہیں. اس کو بھی 2 حرکات کھینچ کے پڑھتے ہیں. اکثر لوگ نا کیا مسٹیک کرتے ہیں، اس کو لا پڑھتے ہیں، لا، جیسے لام زبر لا نہیں، تو یہاں پہ الف مد لگی ہوتی ہے اس کے ساتھ، اس کو 2 حرکات کھینچ کے پڑھیں گے لا. ٹھیک ہے. پھر اگلا ورڈ دیکھیں، یا کے اوپر زبر ہے، اس کو جلدی پڑھیں گے. زال حروف لسویہ ہے، سافٹلی ادا کریں گے، لیکن یہاں پر اس کے ساتھ واو کے ساتھ سکون کے ساتھ آیا ہے، واو مدیہ کا رول ہوگا تو اس کو 2 حرکات کھینچیں گے. زو لا یزو. پھر قاف کے ساتھ واو مدیہ کا رول ہو رہا ہے یہاں پر بھی، تو 2 حرکات اس کو بھی کھینچیں گے. ذوقو. ٹھیک ہے. لا یذوقو. پھر نون زبر نہ ہے، اس کو جلدی پڑھیں گے لا یذوقون اس طریقے سے. اگلا ورڈ دیکھیں فیہا، وہی رول ہے تو جو یہاں پہ اپلائی کیا. یہاں پر لیکن مد جائز تھا، اس کو 4 حرکات کھینچنا تھا ہا کو، لیکن یہاں پر بس 2 حرکات کھینچیں گے. فیہا. اگلا ورڈ دیکھیں بردوں. را ساکین ہے، اس سے پہلے زبر آ رہی ہے تو را کو ہیوی کر کے پڑھیں گے. بردوں. تنوین کے بعد واو آیا ہے، ادغام ہوگا اور غنہ کر کے پڑھیں گے. بردوں. ولا. واو کے لیے ہونٹوں کو گول کرتے ہیں، لام الف حمزہ ہے تو اس کو 2 حرکات کھینچیں گے. ولا شرابا. شین کو ادا کرتے وقت سیٹی کی جیسی وائس آنی چاہیے. ٹھیک ہے. شین اس طریقے سے. اکثر لوگ اس کو ہی نہیں اپلائی کرتے صحیح سے. پھر را کے اوپر زبر ہے اور پھر الف مدہ بھی آ رہا ہے نا، تو را کو ہیوی کر کے پڑھیں گے 2 حرکات کھینچ کے شرا اس طریقے سے. اور پھر با کو الف مدہ کر کے پڑھیں گے کیونکہ تنوین کے بعد سکون ہو گیا نا، وقف ہو گیا، تو اس کے وقف کے قاعدوں میں سے ہے. کیسے پڑھیں گے؟ شراب اس طریقے سے. ٹھیک ہے. اگلی آیت دیکھیں، آیت 25. اس میں بھی وہی لوگ غلطی کرتے ہیں جو یہاں بتائی لا کے ساتھ، اور یہاں پر بھی اللہ کو ایسے ہی پڑھتے ہیں اللہ ایسے. تو اللہ کے ساتھ الف مد لگی ہوتی ہے، اس کو 2 حرکات کھینچیں گے. کیسے پڑھیں گے؟ اللہ اس طریقے سے. ٹھیک ہے. اگلا ورڈ دیکھیں حمیمو. ہا کے اوپر زبر ہے، اس کو جلدی پڑھیں گے. میم کے ساتھ یا مدیہ کا رول ہو رہا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر آئی ہے تو یا مدیہ ہوگی تو 2 حرکات کھینچیں گے. حمی. اور پھر تنوین کے بعد واو آیا ہے تو تنوین اور نون ساکن کا رول ادغام یہاں پر ہو رہا ہے، تو میم کو واو میں ملا کر کے غنہ کر کے پڑھیں گے مو اس طریقے سے. حمیمو اس طریقے سے. اگلا ورڈ دیکھیں، واو کو جلدی پڑھیں گے، زبر لگی ہوئی ہے. غین ہیوی لیٹر ہے اور حروف حلقی ہے، اچھے سے ادا کریں گے. غ ایسے کر کے، جو ہم لوگ جو ہندی میں چھوٹا بڑا والا جو گا پڑھتے ہیں نا، ویسا گا نہیں ہوگا. یہ غین ہے، غین، اس کو حلق سے ادا کریں گے. غ. ٹھیک ہے. غین غین. اکثر لوگ اسی کی غلطی کرتے ہیں کہ ان کا غین ادا نہیں ہوتا صحیح سے، خاص کر کے جو حروف حلقی ہے لوگ ادا ہی نہیں کر پاتے ہیں. تو حروف حلقی کے لیے بہت پریکٹس کریں اور اس کو اچھے سے ادا کریں. یہ غین ہے، غین، گا سے گملہ والا گا نہیں ہے، یہ غین ہے، غین. تو غساقا. ٹھیک ہے. غین کو سین میں ملا کر پڑھیں گے، سیٹی کی جیسی وائس آئے گی، اور پھر سین کو الف مدہ کے ساتھ 2 حرکات کھینچیں گے. غساقا. قاف بھی کیا ہے، یہ والا حروف ہے
ہیوی لیٹر ہے، حروف استعلا ہے، اس کو ہیوی کر کے پڑھیں گے. تنوین آ رہی ہے لیکن وقف کا رول ہو رہا ہے تو یہ الف مدہ یہاں پہ کر دیں گے. ٹھیک ہے. اگر آپ یہاں پہ ملا کر پڑھیں گے اس طریقے سے غساقا جزاء، تو اگر آپ ملا کر پڑھ رہے ہیں تو پھر یہ تنوین کا جو رول ہے حروف اخفا میں چینج ہو جائے گا. لیکن جب یہاں پہ ہم لوگ ٹھہر رہے ہیں نا، ہر آیت پہ ہم لوگ ٹھہر رہے ہیں، اسی لیے تو یہاں پر حروف مدہ ہو جائے گا، تنتن ہو جاتا ہے. تو یہ رول ہے وقف کے رول میں سے. تو الحمدللہ تجوید پوری ہوئی. چلے حفظ دیکھ لیتے ہیں. ان جہنم كانت مرصادا. ان جہنم كانت مرصادا. ان جہنم كانت مرصادا. ان جہنم كانت مرصادا. للطاغین مآبا. للطاغین مآبا. للطاغین مآبا. لابثین فیہا احقابا. لابثین فیہا احقابا. لابثین فیہا احقابا. لابثین فیہا احقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. إلا حميما وغساقا. إلا حميما وغساقا. إلا حميما وغساقا.